गुमराह एपिसोड 191। जब हम दोबारा होटल पहुंचे तो माँ जी निढाल होकर बिस्तर पर लेट गईं। वो बहुत ज्यादा थक गई थी। हम दरवाजा बंद करके बाहर बरामदे में जा बैठे। उस वक्त दिन का 1 बज रहा था। गुलजरी ने कहा, ये अबाएं अब हमें उतार देनी चाहिए। मेरा ख्याल है ये हमारे बदन पर अच्छी लगती थी। वैसे दफा कर यार, ये सब ज़ाहिरी बातें हैं जो दूसरों को धोखा देने के लिए की जाती हैं। मुझे तू अपने अंदर की बात बता और ये बता कि कल क्या होगा। हाँ, मुझे याद आया, वो तस्वीरें ले ली थी तुमने? हाँ, वो मैंने बना ली थी। अब क्या करोगे तुम उनका? ये कैमरा मुझे दे दो। और हाँ, अब हमें एक ऐसे आदमी और एक ऐसे औरत की ज़रूरत है जो आसिया और आबी से कद के लिहाज से पूरी मुशाबहत रखते हों। क्या मतलब? वो क्या करेंगे? उन्हें किस नुस्खे में डालोगे? बात यह आश्ती साहब कि हम बंदे के बदले बंदा उन्हें देंगे। ऐसे बहुत से मिल जाते हैं। तुम न ला सको तो मैं तलाश कर लूँगा। हम आसिया और आबी को जब भी वहाँ से निकाल सकते हैं जब उनकी गिनती पूरी कर दें। इसके लिए हम उन दोनों का हुलिया आसिया और आबी जैसा बना देंगे। वो उनकी जगह जेल में रहेंगे और फिर अपना हुलिया असली हालत में ले आएंगे। भट्टी साहब उनको मुलाकातियों में शामिल करवाकर बाहर निकाल देंगे। ये कोई मुश्किल काम नहीं होगा। इसके लिए हमें उन दोनों को 5-10 हज़ार रुपए देने होंगे। वो हम दे देंगे। कमाल करते हो यार, ये खूब तदबीर सोची तुमने। मगर ये धंधा तुम कब से कर रहे हो? मुझे तो पता ही नहीं था, बस ऐसे ही याद आ गया मुझे। वो शेख अब्दुल रहमान बहुत बड़ा जालसाज है। ऑडिट ऑफिसर हरगिज नहीं है मगर बन बैठा है। अपने किसी काम से वहां जा बैठा। पहले उसने इन्हें ये इत्तला दी सरकारी दफ्तर की मोहर के साथ कि वो ऑडिट के लिए आ रहा है और उसके साथ 3 आदमी भी होंगे। जब वो इत्तला उन्हें मिल गई तो उन्होंने उसके लिए अलग कमरा कर दिया। अकाउंटेंट से कह दिया कि वो हिसाब किताब तैयार रखे। वो जो भट्टी साहब है ना, वो दरअसल उसके साथ मिला हुआ है। पता नहीं और किस किस्म की वारदातें करते रहते हैं। दोनों ने बड़ी जायदादें बना ली हैं। वैसे वो शेख अब्दुल रहमान कोई काम नहीं करता, फिर भी बड़े ठाठ से रहता है। परसों से वो उस जेल का ऑडिट कर रहा है। रात मुझे याद आया तो मैं सीधा उसके पास चला गया। ये सारी तदबीर उसी की है, मगर वो रकम बहुत ज़्यादा मांग रहा है। नहीं, ये कोई बड़ी रकम नहीं है गुलजरी। वो 2 जिंदगियां भी तो बचा रहा है। खैर, तुम दे सकते हो तो ज़रूर दो। वैसे भी मैं उनसे किसी रियायत के लिए ना कहता। अब मुझे अपने आदमी के लिए उनसे मिलना पड़ेगा। वो 7 साल की सज़ा भुगत रहा है। पर तुम ये बताओ कि तुम वो 2 आदमी लाओगे कहाँ से? कोई बाजार में तो नहीं बिकते ऐसे लोग? उनका मैं बंदोबस्त कर लूँगा। ये कोई मुश्किल काम नहीं है। किसी को भी 10-20 हज़ार रुपए देकर इस काम पर तैयार किया जा सकता है। मैं कोई फालतू किस्म की औरत ढूंढ लूँगा। करना ही क्या है उसे? आखिर किसी चेहरे को आसिया के चेहरे के मुताबिक बनाना है। कोई भी मेकअप का माहिर ये काम कर सकता है। मर्द भी कोई मिल जाएगा। तो फिर ये ज़रूर कर लो। कितने पैसों की ज़रूरत होगी तुम्हें? मेरा ख्याल है अगर तुम कर सको तो 50 हज़ार का इंतज़ाम कर दो। कल मैंने शेख साहब को 6 हज़ार रुपये दिए थे। वो मेरे पास मौजूद थे मगर अब नहीं है। जेब खाली हो गई है। उसकी फिक्र ना करो, मैं तुम्हें रकम दे देता हूँ। ये कहकर मैंने अपने सूटकेस में से निकालकर उसे 50 हज़ार रुपये दे दिए। वो मुतमईन हो गया। अब मैं चलता हूँ, शाम को तुमसे मुलाकात होगी। मैं 2 आदमी ढूंढता हूँ। पहले मुझे तस्वीरें धुलवानी हैं। ठीक है भाई, तेरा इल्म तू ही बेहतर जानता है। तूने तो मुझे हैरान कर दिया। अभी कहाँ आश्ती साहब, अभी तेल देखो और तेल की धार देखो। अभी तो बड़े मरहले बाकी हैं जिंदगी के। आदमी को पता नहीं क्या कुछ देखने को मिलता है। कोई क्या कह सकता है? ये कहकर वो मुझसे हाथ मिलाकर नीचे चला गया। वो अब भी मेरे लिए अजनबी था। ऐसा अजनबी जिसके बारे में मुझे कतन कुछ मालूम नहीं था। एक गोली की दुश्मनी मेरे और उसके दरमियान अभी तक मौजूद थी। पता नहीं वो मैं उस पर दाख्ता या वो मुझ पर चलाता। कुछ न कुछ होना जरूर था, मगर अभी तक वो मौका पैदा नहीं हो रहा था। उसका खुलूस देखकर मैं हाथ रोक लेता था, मगर जो कहानी उसने मुझे सुनाई थी वो बार बार मुझे तैश दिलाती थी। मेरा ख्याल है कि उसे यह भी मालूम था कि मैं किन मराहल से गुजरता रहा हूँ। वो सब कुछ उसके इल्म में था। उसने मुझसे नहीं पूछा था कि आसिया और आबी जेल कैसे जा पहुंचे। वो रात भर इस सिलसिले में शायद जागता रहा था। उसने शेख अब्दुल रहमान को जा पकड़ा था। उससे सौदा भी कर लिया था। उनकी रिहाई के लिए जो कुछ भी ज़रूरी था वो फराहम कर रहा था। उसने कहा था औरत भी मिल सकती है और मर्द भी। मगर मुझे हैरत ये हो रही थी कि उससे आगे वो क्या करेगा। उन दोनों को वो आसिया और आबी के बदले में कैसे भेज देगा और वो दोनों बदनसीब वहाँ से कैसे बाहर आएंगे। ये सारा सिलसिला ही मेरी समझ में नहीं आ रहा था। दोपहर का खाना खाकर हम आराम करने के लिए लेट गए। 4 बजे जब हम उठे तो मालूम हुआ कि 7 वाला कमरा खाली हो चुका था। वो मैंने अपने लिए रख लिया और किराया मैंने पेशगी अदा कर दिया। मुझे दरअसल इस सारे सिलसिले के लिए एक अलग कमरे की शदीद ज़रूरत थी। माँ जी के सामने मैं गुलजरी से कोई बात भी नहीं कर सकता था और ये देखकर मैं सटपटा उठता था कि माँ जी हमारी तमाम बातें सुन लेती थी। बाद में वो ऐसे ऐसे सवाल पूछती थी जैसे वो सारे मशवरे हम उनके सामने करते रहे हों। कमरा मुझे मिल गया तो मैंने अपना शिकारी थैला और सूटकेस लेकर उसमें मुंतकिल हो गया। माँ जी ने कोई एतराज़ नहीं किया। गुलजरी कोई 5 बजे मेरे पास पहुंचा। एक औरत और एक मर्द भी उसके साथ थे। औरत का कद काट हूबहू आसिया जैसा था। गुलजरी ने बहुत सोच समझकर उन्हें अपने मंसूबे में शामिल किया होगा।
جب وہ اطمینان سے بیٹھ گیا تو وہ بولا، لے بھائی، میں نے لے آیا ہوں ساتھ، اور یہ ہمارے ساتھ مکمل تعاون کرنے کے لیے تیار ہے۔ اس خاتون کا نام شمشاد ہے اور بھائی صاحب کا نام خورشید ہے۔ یہ بہت اچھا ہوا کہ تمہیں مل گئے۔ ویسے ان کی فیس کیا ہوگی؟ دیکھ، یہ شخص بہروپیہ ہے، کام ہی یہی کرتا ہے۔ اس سے میں نے 10,000 کا وعدہ کیا ہے، وہ میں سے پہلے دے دوں گا۔ خاتون کو بھی ہم 10,000 دیں گے، سارا سلسلہ خود ہی کر لیں گے۔ تصویریں میں نے انہیں دے دی ہیں۔ وہ تو ٹھیک ہے بھائی، مگر ان کو معلوم بھی ہے کہ انہیں کرنا کیا ہے۔ شمشاد نے پہلی بار مجھے بڑی بھرپور نظر سے دیکھا۔ اس کی عمر یہی کوئی 25 سال ہو گئی۔ رنگ اس کا حیرت انگیز حد تک آسیہ سے ملتا تھا۔ گلزری کا انتخاب بھی بہت صحیح تھا۔ وہ اپنے ساتھ ایک چھوٹا سا سوٹ کیس بھی لے آئے تھے، شاید اس میں انہوں نے سامان وغیرہ بھر رکھا تھا جو کسی میک اپ والے کے لیے ضروری ہوتا ہے۔ تم ان سے خود ہی پوچھ لو۔ گلزری سگریٹ سلگا کر دھوئیں کے مرغولے بنانے لگا۔ آپ کو معلوم ہے کہ ہم آپ کو کس نسخے میں استعمال کر رہے ہیں؟ جی ہاں، گلزری صاحب نے بتایا مجھے، مگر مجھے ڈر ہے کہ پھر ہمارا کوئی والی وارث نہیں بنے گا۔ خورشید نے کہا۔ وہ خاصا وجیح آدمی تھا اور میرا بھی یہی اندازہ تھا کہ وہ ابھی کی شکل اختیار کر سکتا ہے۔ یہی سوال میں آپ سے پوچھ رہا ہوں۔ فرض کریں ہم آپ کو آسیہ اور آبی کی صورت میں جیل پہنچا دیتے ہیں، اس کے بعد کیا ہوگا؟ آپ کیسے باہر آ سکیں گے؟ صرف ایک ہی صورت باقی ہے کہ ہم انہیں یہ کہہ دیں کہ کسی نے ہمیں بے ہوش کر کے جیل بھیج دیا اور اس میں ہمارا کوئی قصور نہیں ہے۔ بات اتنی آسان نہ ہوگی۔ تم آپس میں رشتہ دار ہو؟ جی ہاں، ہم میاں بیوی ہیں۔ اچھا، مگر ان سے بچ جانا آسان نہیں ہوگا۔ وہ تمہاری بات کا کیسے یقین کریں گے؟ اور روپے تم نے صرف 10,000 مانگے ہیں۔ اتنے بڑے کام کی یہ فیس تو کچھ بھی نہیں ہے۔ گلزری صاحب رعایت کا کہہ رہے تھے۔ تم کچھ اور بڑھا سکتے ہو۔ میرا کیا ہے، جو مناسب سمجھتے ہو وہ بتا دو۔ گلزری نے لقمہ دیا۔ دیکھو، میں تمہیں اس کام کے 1,00,000 روپے دوں گا۔ مجھے نہیں معلوم کہ وہاں تم پر کیا بیتے گی۔ وہ سختی کے دن تمہیں خود ہی جھیلنا ہوں گے۔ یہ روپیہ تم بینک میں رکھ سکتے ہو، بعد میں کام آئے گا۔ اب یہ بتاؤ گلزری کہ تم انہیں جیل کیسے پہنچاؤ گے؟ شمشاد برقع پہن کر ہمارے ساتھ جائے گی۔ حلیہ یہ پہلے سے آسیہ جیسا بنا لے گی۔ خورشید بھی یہی کرے گا۔ جب ہم شیخ صاحب کے ساتھ وہاں جائیں گے تو ان کے بدلے ہم بڑی آسانی سے آسیہ اور آبی کو لے کر باہر آ جائیں گے۔ پاگل پنے کی بات نہ کرو، وہ کیسے ان کو باہر آنے دیں گے؟ اس کا حل یہ ہوگا کہ وہ دونوں اپنا حلیہ ان کی صورت جیسا بنا لیں گے جس میں یہ ہمارے ساتھ جیل جائیں گے۔ ہاں، یہ ہو سکتا ہے۔ اس کا مطلب ان کے چہرے یہ ساتھ لے کر جائیں گے جو ان کی صورت سے ملتے ہوں گے۔ ہاں، اس کا بندوبست ہم کر لیں گے۔ خورشید نے بڑے اعتماد سے کہا۔ ٹھیک ہے بھائی، یہ تمہارا علم ہے، اس جنتر منتر کو تم ہی سمجھ سکتے ہو۔ ذرا ہمیں اپنی صورت تو بدل کر دکھاؤ۔ بہت بہتر، آپ ذرا باہر چلے جائیں تاکہ ہم آرام سے یہ کام کر سکیں۔ ہم دونوں وہاں سے اٹھ کر ماں جی کے کمرے میں چلے گئے۔ 6 بج رہے تھے۔ ہم نے چائے منگوائی اور گپ شپ کرنے لگے۔ اچانک ماں جی کو کوئی بات یاد آئی۔ وہ بولی، تمہیں معلوم ہے تمہارے تایا جی اور اختر کو کسی نے قتل کر دیا تھا۔ تمہارے ماموں ارشد نے بھی مجھے بتایا۔ وہ عبدالغنی کے گھر گیا تھا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ تمہاری تائی بہت خوشحال ہو گئی ہیں۔ جی ہاں، مجھے معلوم ہے، ان کے دن پھر گئے ہیں۔ انہوں نے اپنا مکان بھی بنوا لیا ہے، مگر اس وقت جب عبدالغنی اور اختر ختم ہو چکے تھے۔ اپنی اپنی قسمت ہے، لیکن میری سمجھ میں یہ بات نہیں آئی کہ آخر انہیں اتنا سارا روپیہ دیا کس نے؟ اختر کی پینشن کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ اس کی ملازمت تو کچھ بھی نہیں تھی۔ ہاں، وہ تو بالکل نیا نیا تھا۔ خدا جانے انہیں وہ رقم کس نے دے دی۔ پر لعنت بھیجیں، ہمیں ان سے کیا لینا دینا؟ تم ٹھیک کہتے ہو بیٹا، ہماری مصیبتوں کی اصل وجہ تو وہی لوگ تھے۔ خدا نے بہت انصاف کیا ہے، جو جیسا کرے گا ویسا ہی بھرے گا۔ پر سوال یہ ہے بیٹے کہ انہیں آخر کس نے مار دیا؟ سنا ہے وہ بس میں قتل ہو گئے تھے۔ مار دیا کو کسی نے؟ تھوڑے ڈاکے پڑتے ہیں آج کل۔ سنا ہے وہ کوئی ڈاکو ہی تھے، مگر جو خبر مجھے ملی ہے اس کی تصدیق تم نہیں کر رہے ہو۔ کیا واقعی وہ ڈاکو تھے یا کوئی اور؟ مجھے یقین ہے کہ وہ ڈاکو نہیں تھے، کوئی پرانی دشمنی کام کر گئی۔ ہو سکتا ہے یہی بات ہو، مگر آپ کیوں پوچھ رہی ہیں؟ میں اس لیے پوچھ رہی ہوں کہ اس سلسلے میں کچھ لوگ تمہارا نام لے رہے ہیں۔ تمہارے ماموں کا خیال ہے کہ اس روز تم چک سوالن گئے تھے، اور یہ ہے بھی سچ، مگر میں نے بہت لتاڑا اسے۔ اس کے بعد تو اس نے کوئی بات نہیں کی، مگر اس کی سوچ یہی تھی۔ وہ خامخواہ ایسی باتیں کر رہا ہے۔ ابھی تو بچ کر چلا گیا یہاں سے، مگر پھر انہوں نے کبھی یہ بات کی تو اچھا نہیں ہوگا۔ رشتہ داریاں میں سب طے کر کے رکھ دوں گا۔ اسے بتاتے ہم، میں یہ برداشت نہیں کر سکتا کہ وہ میرے خلاف ایسی باتیں کرتا پھرے۔ گلزری یہ تمام باتیں بڑے غور سے سن رہا تھا، مگر وہ بولا کچھ نہیں۔ ماں جی نے بڑی زیادتی کی کہ اس کے سامنے ہی انہوں نے وہ بات چھیڑ دی۔ انہیں کیا پتا کہ گلزری سے میرے تعلقات کس قسم کے ہیں۔ میں اس پر کسی بھی طرح اعتبار نہیں کر سکتا تھا، اگرچہ وہ میرے بہت کام آ رہا تھا۔ دامے ترمے سخنے وہ میری مدد کر رہا تھا، مگر خدا جانے اس کے مقاصد کیا تھے اور وہ کیا چاہتا تھا۔ اب تک تو اس کی مہربانیاں مجھے پاگل کیے ہوئے تھیں۔ کوئی 20 منٹ بعد خورشید نے دروازہ کھٹکھٹا دیا۔ ہم دونوں اٹھ کر اس کے پیچھے دوسرے کمرے میں گئے تو ان کو دیکھ کر حیران رہ گئے۔
انہوں نے چہروں پر ایسا غلاف چڑھا لیا تھا کہ خورشید ہو بہو آبی اور شمشاد آسیہ دکھائی دے رہے تھے. انہوں نے واقعی اپنے چہرے بدل لیے تھے اور اس طرح بدلے تھے کہ انہیں پہچانا ناممکن ہو گیا تھا. کیوں گلزری صاحب, کیا خیال ہے؟ مجھے حیرت ہے بھائی, بہت حیرت ہے. کیوں بھائی, دیکھا تم نے ان کا کمال؟ میرا انتخاب درست تھا نا؟ تم ٹھیک کہتے ہو گلزری, میرا خیال ہے اب یہ کام ہو سکتا ہے. بس ٹھیک ہے, آج رات تم دونوں ادھر ہی رہو گے. میں صبح 8 بجے یہاں پہنچ جاؤں گا, مگر کل تم اور ماجی ہمارے ساتھ نہیں جاؤ گے. یہ کام میں خود کروں گا. کیوں, مجھے کیوں نہیں لے جاؤ گے؟ بس کچھ ایسی بات ہے, تمہارا جانا ٹھیک نہیں ہے. میں کوئی خطرہ مول نہیں لینا چاہتا. تم اگر جانا چاہو تو صرف کچہری تک جا سکو گے, اس سے آگے نہیں. تم جو مناسب سمجھتے ہو وہ کرو. میں بہرحال صبح تیار رہوں گا. یہ لو بھائی, یہ 50,000 روپے ہیں جو تم نے مجھے دیے تھے, یہ میں ان کو دے رہا ہوں. دے دوں؟ ہاں ہاں, کوئی حرج نہیں ہے. مگر وہ رقم تم کب دے سکو گے؟ اس کا انتظام میں صبح کر دوں گا. بینک صبح 9 بجے کھل جاتے ہیں. ہاں, ہم 9 بجے سیدھے بینک جائیں گے. اب میں چلتا ہوں, یہ کمرہ ان کے لیے چھوڑ دو. ٹھیک ہے, میں دوسرے کمرے میں سو جاتا ہوں. کچھ ہی دیر بعد گلزری وہاں سے نکل گیا. میں نے چاہا کہ میں اس کا تعاقب کر کے دیکھوں کہ وہ جاتا کہاں ہے, مگر پھر میں نے یہ خیال ترک کر دیا. اس کا خلوص ہی میرے لیے بہت کافی تھا. آہستہ آہستہ مجھے یقین ہونے لگا تھا کہ میری مدد کے سوا اور کوئی مقصد اس کے سامنے نہیں تھا. وہ مجھ پر احسان کرنا چاہتا تھا اور میں ممنون ہونے کے لیے بےتاب تھا کہ میری بہن ایسے حصار میں جا پھنسی تھی کہ میں تنہا اس کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا. مجھے کسی نہ کسی کی مدد کی ضرورت تھی اور گلزری میرے کام آ رہا تھا. مگر وہ گھڑی 2 گھڑی کا اطمینان ہوتا تھا جو ذرا دیر کے لیے میرے سامنے بے قرار ہو کر سمٹنے لگتا. پھر مجھے وہ شخص انتہائی عیار اور مکار دکھائی دینے لگتا. پتہ نہیں ایسا کیوں تھا. جب اس نے کہا کہ میں کل اس کے ساتھ جیل نہیں جاؤں گا تو میرا دماغ الٹنے لگا. پھر بھی میں چپ ہی رہا. ابھی اس کو للکارنے کا وقت نہیں آیا تھا. بہرحال میں نے طے کر رکھا تھا کہ میں اس کے ساتھ جیل ضرور جاؤں گا. اب تو یہ بات اور بھی ضروری ہو گئی تھی کیونکہ آسیہ کی رہائی کا وقت قریب آ رہا تھا. کھانا کھا کر میں خورشید کے کمرے میں جا بیٹھا. اس سے مجھے بہت سی باتیں معلوم کرنا تھیں. وہ ابھی کھانا کھا کر بیٹھے ہی تھے کہ مجھے دیکھ کر خوش ہو گئے. نئے چہرے انہوں نے اتار کر سوٹ کیس میں بند کر دیے تھے. آئیے آشتی صاحب, کھانا کھا لیا آپ نے؟ ہاں, کھانا میں کھا کر آیا ہوں. آپ رہتے کہاں ہیں؟ ہم ڈھوک کھبا میں رہتے ہیں, 16 نمبر گلی میں. آپ تنہا ہیں؟ کوئی اور آدمی نہیں ہے آپ کے ساتھ؟ جی نہیں, دراصل ہم کو 6 مہینے پہلے لاہور سے پنڈی آ گئے تھے کاروبار کے سلسلے میں. کیا کاروبار کرتے ہیں آپ؟ میں ایک ناٹک کمپنی میں کام کرتا تھا, مگر وہ لوگ بھی پچھلے مہینے یہاں سے کراچی چلے گئے. آج کل تو میں بیکار ہی پھر رہا تھا. شادی کب ہوئی آپ کی؟ یہی کوئی 4-6 مہینے پہلے ہوئی تھی. گلزری آپ سے کیسے واقف ہے؟ یہ ہمارا ڈرامہ دیکھنے آتے تھے, مجھ سے وہیں ملے تھے. میرے کام میں گہری دلچسپی لیتے ہیں. کئی بار میں نے ان کا حلیہ تبدیل کیا ہے. پتہ نہیں ایسا کیوں کرتے ہیں یہ. ویسے آدمی بہت بھلے ہیں, وعدے کے کھرے اور بات کے دھنی. اچھا, حیرت ہے, انہیں بھلا حلیہ تبدیل کروانے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ تو وہی بتا سکتے ہیں جناب, میں بھلا کیا کر سکتا ہوں. آپ کو معلوم ہے کہ یہ رہتے کہاں ہیں؟ جی نہیں, میں نے ان کا گھر کبھی نہیں دیکھا. آپ صرف 10,000 میں مان گئے. کیا یہ رقم اس خطرے کے مقابلے میں کم نہیں تھی جو آپ کو مول لینا پڑ رہا ہے؟ پتہ نہیں, یہ البتہ کہہ رہے تھے کہ ان کے کوئی واقف ہے جیل میں, وہ ہمیں ملاقاتیوں میں شامل کروا کر باہر نکال دیں گے. شاید ایسا نہ ہو سکے. ایسی صورت میں آپ کو جیل میں ان لوگوں کی قید میں رہنا پڑتا. ایسے میں آپ کیا کرتے؟ پھر تو بیڑا ہی غرق تھا. ایسے میں تو کروڑ روپیہ بھی کم تھا. اپنی جان کو قاتل کی جگہ کون بساتا ہے بھلا؟ تو گویا آپ کو معلوم ہے کہ وہ قاتل ہیں؟ نہیں, میں تو یوں ہی کہہ رہا ہوں, ان کے جرم کا مجھے پتہ نہیں. بہرحال آپ فکر نہ کریں, ہم جلدی آپ کو باہر نکلوا لیں گے. گلزری نے بندوبست کر رکھا ہوگا اس کا. میں کچھ دیر ان کے پاس بیٹھا رہا اور پھر واپس آ کر ماجی کے کمرے میں لیٹ گیا. وہ عشاء کی نماز پہلے ہی پڑھ کر سو چکی تھی. شمشاد اور خورشید نے مجھے مایوسی کیا تھا. وہ گلزری کے بارے میں کچھ نہیں جانتے تھے, حالانکہ اسے معلوم تھا کہ وہ کہاں رہتے ہیں اور کیا کرتے ہیں اور ان سے کام کیسے لیا جا سکتا ہے. رات گئے تک میں صورتحال پر غور کرتا رہا. پھر صبح پر تکیہ کرتے ہوئے میں گہری نیند میں کھو گیا. اگلے دن ماجی اپنے بستر سے اٹھی تو میری آنکھ بھی کھل گئی. وہ وضو کر کے نماز پڑھنے لگی تھی. میں بھی ہوٹل سے نکل کر سیدھا مسجد جا پہنچا. اس صبح نے مجھے بہت اداس کر دیا تھا. گلزری ٹھیک 8 بجے ہمارے پاس آ گیا. اب کی باروں بشرٹ اور پتلون پہنے تھا. لباس کی وضاقت سے وہ کوئی انگریز افسر معلوم ہو رہا تھا. وہ کار میں آیا تھا, اس کار میں جو کل بھی پر آئی تھی اور آج بھی پر آئی تھی. شمشاد اور خورشید پہلے سے ہی تیار ہو چکے تھے. ماجی کو ہم ہوٹل میں چھوڑ کر اسی وقت کار میں جا بیٹھے اور سیدھا لال کرتی جا پہنچے. مجھے بینک سے روپے نکلوانے تھے اور گمشدہ چیک بک کے بدلے میں نئی چیک بک نکلوانی تھی, کیونکہ وہ تو عرفان نے مجھ سے چھین لی تھی. بینک پہنچ کر میں نے سب سے پہلے تو ان کو یہ اطلاع دی کہ میری چیک بک گم ہو چکی ہے اور مجھے اپنے دستخط بھی تبدیل کرنے ہیں. مینیجر مجھ سے مل کر بہت خوش ہوا
اس نے بڑھ چڑھ کر اس کار خیر میں میری مدد کی اور کوئی آدھے گھنٹے میں اس نے مجھے 10 لاکھ روپے دے دیے، جنہیں چھوٹے سے سوٹ کیس میں بند کر کے میں کار میں دوبارہ جا بیٹھا۔ رقم لے آئے ہو آشتی صاحب؟ ہاں، اب سیدھے جیل چلو، رقم کا بندوبست میں نے کر لیا ہے۔ پہلے ان کو رقم دے دو، یہ بینک جانا چاہتے ہیں۔ ہاں، یہ تو بہت ضروری ہے۔ میں نے اوٹ میں رکھ کر سوٹ کیس کھولا اور انہیں 10-10 ہزار کی کئی گڈیاں دے دیں، جسے اٹھا کر خورشید سیدھا بینک میں جا گھسا۔ کیا اس کا اکاؤنٹ ہے یہاں؟ جی ہاں، 5-10 روپے تو ضروری ہوں گے۔ اپنا حساب انہوں نے یہاں ہی کھولا تھا، ان کے کوئی دوستوں نے یہاں لے آئے تھے، یہ کئی مہینے پہلے کی بات ہے۔ شمشاد نے میری طرف دیکھے بغیر کہا۔ خورشید کوئی 20 منٹ بعد واپس آ گیا اور پھر ہم سیدھے جیل کی طرف چل دیے۔ وہ بہت خوش تھا، مگر وہ دونوں میاں بیوی ایک ایسے مقام کی طرف بڑھ رہے تھے جہاں سے ان کی واپسی بہت ہی مختوش تھی۔ پھر بھی وہ مطمئن تھے اور مجھے نہیں معلوم تھا کہ آخر اس اطمینان کی وجہ کیا تھی۔ جیل کے سامنے اس روز بڑی بھیڑ تھی، لوگ ملاقاتوں کے لیے دور دور سے وہاں آئے ہوئے تھے۔ جالیوں کے سامنے ان لوگوں نے اژدہام لگا رکھا تھا، یہاں تک کہ جیل کے بڑے دروازے کے سامنے بھی جمگٹا لگا ہوا تھا۔ شمشاد برقع پہنے تھی اور وہ کوئی بہت ہی معزز عورت دکھائی دے رہی تھی۔ جس لباس میں وہ وہاں پہنچی تھی وہ اسے کئی دوسروں سے منفرد بنا رہا تھا، اور اس نے نقاب کے نیچے بھی آسیہ کا چہرہ نہیں پہنا تھا۔ خورشید بھی اپنے حلیے میں تھا، وہ شاید یہ سارا کام اندر پہنچ کر کرنا چاہتا تھا۔ ایک چھوٹا سا بریف کیس اس کے پاس موجود تھا۔ ابھی ہم کار میں بیٹھے ہی تھے کہ بھیڑ کو چیرتے ہوئے اصغر صاحب ہماری طرف لپکے اور الیگ کے بعد بولے، آئیں جناب، آپ 4 آدمی ہیں نا؟ جی ہاں، ابھی تو 4 ہی ہیں۔ گلزری نے شمشاد اور خورشید کو کار سے اتارتے ہوئے کہا۔ اس نے جان بوجھ کر شمشاد کو اپنے ساتھ رکھا، پتہ نہیں ایسا کیوں تھا، حالانکہ کل سے میں انہیں دیکھ رہا تھا۔ اس سے پہلے ان کے درمیان میں نے ایسی کوئی خاص بات نہیں دیکھی تھی۔ یہ بات شاید خورشید کو بھی اچھی نہیں لگی تھی، مگر وہ چپ ہی رہا۔ میں بھی سوٹ کیس لے کر کار سے اتر گیا۔ حیرانی مجھے یہ تھی کہ شمشاد نے بھی کوئی اعتراض نہیں کیا، وہ اس کے ساتھ ہی جیل کی طرف بڑھ گئی۔ خورشید اس کے پیچھے تھا۔ میں اور اصغر بھیڑ کو چیر کر آگے بڑھے تو دروازے کی جالی میں سے ہمیں ایک بلند و بالا پولیس افسر نظر آیا۔ طے یہ تھا کہ میں اس روز جیل کے اندر نہیں جاؤں گا۔ گلزری نے کار کی چابی مجھے دیتے ہوئے کہا، آشتی صاحب آپ کار میں جا بیٹھیں، ہم فارغ ہوتے ہی باہر آ جائیں گے۔ ٹھیک ہے بھائی، میں آپ لوگوں کا انتظار کرتا ہوں۔ یہ کہہ کر میں نے چابی اس کے ہاتھ سے لی اور دروازے سے چند قدم دور کھڑا ہو گیا۔ لباس میرا اب بھی وہی تھا۔ ابا اور امامہ مجھے لوگوں سے بہت منفرد ثابت کرتا تھا۔ وہ پولیس افسر ابھی تک جالی کے سامنے کھڑا تھا، حالانکہ ہر روز وہاں سپاہی کھڑے ہوتے تھے۔ اصغر صاحب کو سامنے دیکھ کر اس نے کھڑکی کھول دی۔ بھیڑ اگرچہ خاصی تھی، بہت سے لوگ جو جیل حکام سے ملنے کے آرزو رکھتے تھے اندر جانے کے لیے ہاتھوں میں درخواستیں پکڑے تھے۔ کئی ایسے تھے جو باہر کھڑے سپاہیوں کی منت سماجت کر رہے تھے۔ اس پولیس افسر نے اصغر کو روکتے ہوئے کہا، اپنا کارڈ دکھائیے۔ او جی، میں آڈیٹر ہوں، شیخ عبد الرحمان صاحب کے ساتھ آیا ہوں، اور یہ میرے ساتھ ہیں اکرم علی۔ اس نے گلزری کا تعارف کروایا۔ اوہ، تو یہ بات ہے، اور یہ لوگ سپرنٹینڈنٹ صاحب سے ملنا چاہتے ہیں، کسی قیدی سے ملاقات کریں گے، میں نے ساتھ لے آیا ہوں۔ اصغر نے وضاحت کی۔ گڈ، تو پھر آپ اندر آ جائیں جناب، اور انہیں بھی لے آئیں۔ اس نے کھڑکی سے ان چاروں کو گزار لیا اور کھڑکی بند کر دی۔ تب مجھے یاد آیا کہ رقم تو سوٹ کیس میں میرے پاس ہی رہ گئی، مگر اس وقت تک انہیں اندر گئے 10 منٹ گزر چکے تھے۔ نہ گلزری کو یاد رہا نہ اصغر صاحب کو کہ اس رقم کے بغیر تو وہ لوگ کچھ بھی نہیں کر سکیں گے۔ پھر بھی میں نے اپنے آپ کو تسلی دیتے ہوئے سوچا کہ ان میں سے کوئی بھی آدمی کسی بھی وقت باہر آ کر مجھ سے رقم لے سکتا ہے، یہ کوئی بڑی بات نہیں تھی۔ کوئی 20 منٹ اسی طرح گزر گئے۔ اچانک پولیس کی ایک جیپ تیزی سے چوک میں سے گزر کر جیل کی طرف بڑھی۔ اس میں کئی سپاہی اور انسپکٹر موجود تھے۔ اندر پہنچتے وہ کود کر جیپ سے اترے اور تمام لوگوں کو وہاں سے زبردستی ہٹا کر انہوں نے احاطے کا بڑا دروازہ بند کر دیا۔ میں سڑک کی دوسری طرف کھڑا تھا، مگر وہ سارا سلسلہ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ جیل کا دروازہ ایک دم کھل گیا اور وہ سب کے سب اندر چلے گئے۔ شاید اس قید خانے میں کوئی فساد ہو گیا تھا۔ عین اسی وقت مجھے اکرم بھٹی کار کے قریب پہنچتا دکھائی دیا۔ وہ کسی اور ہی دروازے سے باہر نکلا تھا۔ اس نے تیزی سے کار کا دروازہ کھولا اور بوکھلائے ہوئے لہجے میں بولا، یہاں سے نکل چلو بھائی، وہ سب گرفتار ہو چکے ہیں، جلدی کرو۔ کیا کہتے ہو تم؟ کون گرفتار ہو گئے ہیں؟ شیخ صاحب، اصغر اور حاجی صاحب، 2 آدمی اور بھی ان کے ہتھے چڑھ گئے ہیں، یہاں سے نکل چلو۔ مگر ہوا کیا ہے، کچھ پتا تو چلے۔ کسی نے مخبری کر دی ہے، جلدی چلو یار۔ مجبوراً میں نے کار اسٹارٹ کر دی۔ جب میں اسے ساتھ لے کر ایوب پارک کی طرف بڑھا تو اس نے کہا، کسی نے لاہور سے صبح جیل میں فون کیا تھا ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ کو کہ ان کے آڈیٹر آ رہے ہیں۔ بس اس بات پر یوسفی صاحب کو شک پڑ گیا۔ اس نے جب انہیں بتایا کہ آپ کے ایک آڈٹ افسر شیخ عبد الرحمان تو پہلے سے آڈٹ کر رہے ہیں، تو انہوں نے بتایا کہ اس نام کا تو کوئی آدمی انہوں نے یہاں نہیں بھیجا، یہ کوئی زبردست فراڈ معلوم ہوتا ہے۔ بس سارا قصہ یہاں سے خراب ہو گیا۔ انہوں نے کچھ دیر پہلے شیخ صاحب کو گرفتار کر لیا، بعد میں اصغر صاحب اندر گئے تو ان کو تمام ساتھیوں سمیت انہوں نے پکڑ لیا۔ یہ جو پولیس ابھی اندر گئی ہے وہ اسی سلسلے میں بلائی گئی ہے۔ فساد بہت لمبا ہو گیا ہے، وہ مجھے بھی گرفتار کر لیں گے۔
मुझे यही डर है आश्ती साहब, बहुत बुरा हुआ, पता नहीं अब मेरा क्या बनेगा। तुम्हारा अपना क्या रोल है इस ड्रामे में, तुम क्या करते रहे हो? शेख साहब ने अब तक 4 तकरीबकारों को यहाँ से रिहा करवाया है और इस काम के उन्हें 10 लाख रुपए दिए गए हैं। अब हाजी गुलजरी साहब इस गिरोह के सरदार सैयद अली को छुड़वाना चाहते थे। वो इसीलिए जेल का ऑडिट करने के बहाने अंदर चले गए थे। आज सैयद अली की रिहाई का दिन था। सारे इंतजामात मुकम्मल हो गए थे कि मामला ख़राब हो गया और वो पकड़े गए। गुलजरी का उससे क्या ताल्लुक़ है? उन्हीं का तो ताल्लुक़ है। सैयद अली की रिहाई के लिए वही कोशिशें कर रहे हैं। आपसे जो 10 लाख रुपया लिया गया है वो दरअसल सैयद अली के सिलसिले में है। आपकी बहन और दोस्त की रिहाई तो समझे झोंके में थी, मगर वो भी ना हो सकी और अब गुलजरी खुद फंस गए हैं। मगर तुम जेल से क्यों भाग निकले हो? मुझे अपना डर है भाई। 2 लाख मैंने भी लिए थे सौदे में। जब मैंने उन 4 तकरीबकारों को यहाँ से रिहा करवाया तो मुझे उस 10 लाख में से 2 लाख मिला था। अच्छा, क्या नाम थे उनके? फरमान अली, गौहर हुसैन, पीर काला और नवाजिश। उन्हें 10-10 साल की सज़ा हुई थी और उन्होंने अभी 1 साल और 6 महीने ही गुजारे थे जेल में। मगर उनका सारा गिरोह कमज़ोर हो गया था, इसीलिए गुलजरी ने पहले भी शेख अब्दुल रहमान के जरिए काम करवाया था। ये कब का वाक़या है और उस वक्त वो किस रूप में आए थे? वो उस वक्त भी ऑडिट अफसर बनकर ही आए थे, मगर किसी ने उनकी निशानदेही नहीं की थी क्योंकि आईजी ऑफिस से किसी ने पूछा नहीं था। दूसरा ऑडिट अब हो रहा है, मगर असली ऑडिट की तारीख उन्होंने अब तय की है। पहला ऑडिट कब हुआ था? 11 महीने हो चुके हैं इसे, और अब ये दूसरा ऑडिट है। हाँ, इसीलिए तो किसी को शक नहीं पड़ा, मगर आज जो यहाँ फ़ोन आया तो उससे सारा मामला ख़राब हो गया। क्या आसी और आबी आज बाहर आए थे? नहीं, इसका मौका ही नहीं मिला। वो नंबरदार भी मेरे साथ मिला हुआ है। 1000 खंड मैंने उसे भी दे दिया था। ये जब की बात है जब मुझे 2 लाख रुपया मिला था। बाकी रकम तो शेख अब्दुल रहमान ही हड़प कर गया। उस वक्त मुझे मालूम ही नहीं था कि कुल कितनी रकम तय हुई है। अब तो मेरा ख्याल है सारी बात तुम्हारे इल्म में थी। हाँ, कुल 8 लाख का सौदा हुआ था और उन्होंने मुझे 4 लाख देने का वादा किया था। अब की बार वो मुझसे इंसाफ करना चाहते थे। और तुम यहाँ अकाउंटेंट हो? हाँ जी, मगर अब तो सब कुछ ही तबाह हो गया है। वो रकम शेख साहब के पास रह गई। उसका जिक्र हुआ था कहीं? असगर साहब ने मुझे यही बताया था कि आज वो रकम आपसे ले लेंगे। मेरा ख्याल है गुलजरी साहब ने उसे दे दी होगी, उसके बगैर तो वो आगे बढ़ ही नहीं सकते थे। तो गोया भी आसी और आबी को इत्तला नहीं दी गई होगी कि वो ऊपर आ जाएं। नहीं भाई, इसका मौका ही नहीं मिला। पुलिस ने जाते असगर साहब और उनके साथियों को गिरफ्तार कर लिया, मगर वो रकम तो अभी मेरे पास ही मौजूद है, इस सूटकेस में रखी है। मैं ऐसे सुबह ही बैंक से लाया हूँ। वो उसे साथ ले जाना भूल गए थे और मैं सोच रहा था कि उन्हें याद आ जाए तो मंगवा लेंगे। अच्छा, तो वो रकम अभी आपके पास पड़ी है? हाँ भाई, अच्छा हुआ कि मैंने उन्हें दी नहीं, वरना तो ये भी बर्बाद हो गई थी। ये तो बहुत अच्छा हुआ, वरना ये वाकई ख़त्म हो चुकी होती। इसे वो बहक़ सरकार जब्त कर लेते या आपस में हिस्से बखरे कर लेते। उसकी आंखों में ऐसी हिरस उभर आई कि मैं हैरान रह गया। ऐसी हरी साखें तो मैंने पहली बार देखी थी, जिनसे साफ मालूम हो रहा था कि वो उस रकम के लिए किसी आदमी को मार देने से भी गुरेज नहीं करेगा। तब मैंने उसके जिस्म का जायज़ा लिया। वो खासा लंबा तड़ंगा आदमी था, जिसकी सबसे बड़ी खूबी ये थी कि उसके रुखसार पिचके हुए थे, जैसे किसी भेड़िए के होते हैं जिसे मुसलसल शिकार के पीछे भागने का चस्का हो। उसका माथा भी मनहूस सा था, बाल उस पर खासे आगे तक उगे हुए थे। मैं कहूँ कि वो तंग पेशानी थी तो ये ज़्यादा करीने कयास बात होगी। और वो उम्दा किस्म की बोस्की का सूट पहने था, जिसे उसने किसी बहुत आला दर्जी से सिलवाया था कि उसे बहुत सज रहा था। कलाई पर उसने सुनहरे डायल की घड़ी लगा रखी थी। जब भी मैं कहूँ कि इतना खुशहाल आदमी जेल में क्या कर रहा है, उसको तो अपने मुरब्बों पर होना चाहिए था। वो और ज़्यादा झुककर मेरे करीब हो गया। उस वक्त हम अयूब पार्क की दीवार से आगे गोल्फ रोड के मैदान के सामने जा पहुंचे थे। सूरत हाल बड़ी ही गैर वाज़ेह और परेशान को नजर आती थी। अकरम भट्टी गिरफ्तारी से बचने के लिए जेल के किसी खुफिया दरवाजे से बाहर आने में कामयाब हो गया था और अब वो मेरे जहन पर सवार हो रहा था। कार वहां रोकने के बजाय मैं अयूब पार्क में सीधा आगे निकलता चला गया। भट्टी मेरे करीब ही बैठा था। अंदाज उसका ऐसा था कि वो मुस्तकबिल के खौफ से लरस भी रहा था और उसे ये इत्मीनान भी था कि मेरे पास इतनी बड़ी रकम महफूज है कि उसे लेकर वो किसी भी तरफ निकल सकता था और उसे यकीन था कि वो इसे मुझसे छीन भी सकता है। कहाँ चलना है अब? मैंने उसकी तरफ देखे बगैर कहा। मैं क्या बताऊं भाई, हालात एकदम बदले हैं। तुम यूँ करो कि मुझे अपने ठिकाने पर ले चलो। तुम्हें यकीन है कि वो तुम्हारा पीछा कर रहे होंगे? मेरा यही अंदाज़ा है। वो उन लोगों से सब कुछ उगलवा लेंगे। तुम्हारे घर का भी उन्हें पता होगा? क्यों नहीं, सबसे पहले तो वो मेरे ही घर जाएंगे। मगर पहले तुम सही बात तो मालूम कर लो, वो 2 लाख रुपया तुम्हें कब मिला था? ये कोई 10-11 महीने पहले की बात है, जब ऑडिट हुआ ही था। उस वक्त तुमसे किसी ने कुछ नहीं कहा? वो बात रफा दफा हो गई थी और वो चारों आदमी मुल्क से बाहर निकल गए थे, शायद इंडिया चले गए थे। गैर इरादी तौर पर उसकी नज़र बार बार मेरे सूटकेस की तरफ उठ रही थी। कोई ऐसा आदमी बता सकते हो तुम जो हमें जेल के बारे में सही इत्तला दे सके? मेरा मतलब है कि मैं आसी और आबी के बारे में उससे मदद लेना चाहता हूँ। ये तो कोई मुश्किल बात नहीं है।
जेल के 4 डिप्टी सुपरिटेंडेंट हैं, उनमें से नियाजी सबसे ज़्यादा बेहतर रहेगा। पूरा नाम क्या है उसका? मोहम्मद सालिम नियाजी। रिहाइश कहाँ उसकी? उसका मकान लियाकत रोड पर है, गार्डन कॉलेज के सामने। उससे तुम बात कर सकते हो? हाँ, मेरा ख्याल है उसे हम अपने साथ मिला सकते हैं। ये रकम तो बहुत कुछ कर सकती है। ये बताओ कि पहले 2 लाख तुमने कहाँ खर्च किए? मैंने इस्लामाबाद में एक मकान खरीद लिया था। कौन रहता उसमें? वो मैंने अपनी बीवी के नाम से खरीदा था और आजकल वो किराए पर दे रखा है। तुम्हारा क्या ख्याल है, नियाजी इस वक्त कहाँ होगा? आजकल उसकी ड्यूटी शाम को होती है। मेरा ख्याल है वो इस वक्त घर पर होगा। तो क्या ख्याल है, हम सीधे उसके घर ना चलें? हाँ, ये हो सकता है। तुम गाड़ी मोड़ लो, हम अभी उसके पास चलते हैं। ठीक है, बात उससे बहरहाल तुम ही करोगे। फिक्र ना करो, अगर वो हत्थे चढ़ गया तो तुम्हारा काम आसान हो सकता है। तुम्हें पता है, जेल के सुपरिटेंडेंट अकबर कुरैशी अस्पताल में शदीद जख्मी पड़े हैं। किसी ने उन्हें पेट में गोली मारकर अस्पताल के दरवाजे पर डाल दिया था। क्या मतलब? ये कैसे हो सकता है? ये हो चुका है और आजकल वो अस्पताल में पड़े हैं। बयान उन्होंने कोई नहीं दिया। मैं उनको कल देखने गया था। गोलियां उन्हें पेट में लगी थी, उनकी जान बच गई। डॉक्टरों ने गोलियां निकाल ली हैं और अब वो बात कर सकते हैं। पर यह हुआ कैसे? उन्हें किसने गोली मार दी? कुछ समझ में नहीं आता। इससे पहले भी एक सुपरिटेंडेंट को किसी औरत ने गोली मारकर हलाक कर दिया था। ये तुम कैसे कह सकते हो कि उसे किसी औरत ने गोली मारी थी? वो औरत जिस टैक्सी में वहां गई थी, उसके ड्राइवर का बयान है कि वो सीधी सुपरिटेंडेंट की कोठी में चली गई थी और उसे इंतजार करने का कह गई थी। जब वो वापस आई तो उसके आने से पहले ड्राइवर ने गोली की आवाज़ सुनी थी। मैंने ड्राइवर का बयान अखबार में पढ़ा था। अच्छा, और तू समझ गया कि वो कोई औरत ही थी जिसने उसे गोली मार दी? मैं मजाक तो नहीं कर रहा। और तेरा ख्याल है कि अकबर कुरैशी सेहतियाब हो जाएगा? वो सेहतियाब हो चुका है भाई। कल उसने मुझे बताया था कि वो वापस जाकर उन लोगों से निमट लेगा जिन्होंने ये काम किया है। उसे सब कुछ मालूम है, मगर शायद उसने अभी को बयान नहीं दिया है। हो सकता है दे भी दिया हो और पुलिस को इस मामले में जानबूझकर खामोश करा दिया गया हो। क्या तुम्हें यकीन है कि आसिया और आबी पर किसी ने कोई और पाबंदी तो आयद नहीं की? उस वक्त तक हम दोबारा जहलम रोड पर जा चढ़े थे और जेल हमारे दाएं हाथ रह गई थी। हम उधर का रुख नहीं कर सकते थे। कुछ पता नहीं था कि वहां हम पर क्या बीत जाए। भट्टी ने मेरा सवाल सुन तो लिया, मगर वो इसके जवाब में कुछ भी नहीं कह रहा था। क्या कहते हो? तुम बोल क्यों नहीं रहे? मैं क्या कहूँ भाई, तुम कैसी पाबंदियों का जिक्र कर रहे हो और कुरैशी के जख्मी होने से इसका क्या ताल्लुक है? मैं समझा, दरअसल मुझे यह डर था कि कोई और सुपरिटेंडेंट आ गया तो उनके लिए मुश्किल हो जाएगी। नहीं, कोई और आदमी यहाँ नहीं आया और कुरैशी तो अभी जिंदा है। दूसरा कैसे आ सकता है? मगर मेरा ख्याल है बात कुछ और है प्यारे। बेहतर है कि तुम मुझे सब कुछ बता दो। तुम्हारा क्या ख्याल है? मैं कोई बात छुपा रहा हूँ तुमसे? तुम्हारा वहम है ये। बहरहाल जैसे भी हो सके गुलजरी को वहां से निकाल लेना चाहिए। वो बेचारा खामखा फंस गया। हो सकता है वो इस वक्त तक वहां से निकल चुका हो। बड़े हरबे हैं उसके पास। बहुत हुआ तो वो उसे शाम तक छोड़ देंगे, क्योंकि उसके खिलाफ सबूत कोई नहीं है। वो तो महज कैदी से मिलने गया था और बस। हाँ, ये तो हो सकता है। बहरहाल नियाजी से मिलकर ही पता चल जाएगा। कुछ ही देर बाद हम लियाकत रोड जा पहुंचे। गाड़ी हमने लियाकत बाग के कोने की सड़क से गुजारी तो भट्टी ने मुझे रुक जाने का इशारा किया। ये मकान है नियाजी का, ठहरो मैं मालूम करता हूँ। ये कहकर वो कार से उतर गया।